अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका होस्ट अब्दुल लतीफ़ एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्ले कंसोल के बारे में। जो हम एप्लीकेशनें अपलोड करते हैं बना के प्ले स्टोर पर, प्ले कंसोल पर हम जो अपलोड करते हैं, तो आपने देखा होगा कि आपकी एप्लीकेशनें रिजेक्ट हो जाती होंगी या बिलफर्ज उसमें वो इशू लगा देते हैं कि जी आपकी जो है रिजेक्ट हो चुकी है एप्लीकेशन, तो इसको देखें और इसको सोल्व करके दोबारा अपलोड करें। तो दोस्तों, मेरे साथ भी एक मसला ऐसा हुआ, तो मैंने कहा कि मैं सोचा कि चलें मैं अपने दोस्तों के साथ वो मसला जो है, वो इशू जो है, वो मैं शेयर कर लूँ। मुझे इनकी मेल आई थी, मेरी एप्लीकेशन इन्होंने अपडेट रिजेक्ट की थी। जो मैंने पहले एप्लीकेशन बनाई थी वो रिजेक्ट नहीं हुई थी, लेकिन बाद में मैंने इसको अपडेट किया। तो जब अपडेट किया तो अपडेट करने पर इन्होंने मुझे रिजेक्ट कर दी मेरी अपडेट। उन्होंने कहा जी कि आपकी जो एप्लीकेशन है, ये जो एप्लीकेशन आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है वर्ड्स स्टेटस के नाम पर, ये जो थी पहले वर्ड्स स्टेटस थी, जैसा कि आप आइकन पर देख सकते हैं, पहले इसका ये नाम था। तो मैंने इसी नाम से इसको जब अपडेट किया तो उन्होंने कहा जी कि आपका जो है नाम एप्लीकेशन का या आइकन या फिर आपकी डिस्क्रिप्शन जो है वो सिमिलर है, वो मैच करती है किसी और के साथ। तो इन्होंने दूसरी एप्लीकेशन वालों को क्यों नहीं भेजा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, आप पहचान जाएंगे, देख लेंगे। ये देखें, ये दूसरी एप्लीकेशन है जिसको उन्होंने नहीं भेजा। क्यों नहीं भेजा? क्योंकि ये पुरानी एप्लीकेशन है, ये मुझसे पहले अपडेट हो चुकी है। लेकिन ये देखें, उन्होंने जो नाम रखा है वो है लेटेस्ट वर्ड्स स्टेटस, लेकिन जो मेरी एप्लीकेशन थी उसका नाम वर्ड्स स्टेटस उर्दू एंड हिंदी था। लेकिन फिर भी जो वर्ड्स था ये हमारा जो है वो सिमिलर आ रहा था उसके साथ वर्ड्स स्टेटस। ये देखें, ये हमारे दो वर्ड मैच कर रहे थे। वर्ड स्टेटस हमारे पास भी यही है और उसके पास भी वर्ड स्टेटस था, लेकिन उसने क्योंकि पहले किया हुआ था तो इसलिए उसकी जो एप्लीकेशन उसको उन्होंने रिजेक्ट नहीं किया, तो मेरी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। हाँ, अलबत्ता अगर मैं इसको अपडेट ना करता तो शायद मेरी एप्लीकेशन चलती रहती। लेकिन फिर जैसे मैंने अपडेट किया, क्योंकि उसमें मैंने कुछ और एसएमएस डाले थे और कुछ उसमें लुक उसमें नया डाला था, तो उसकी वजह से मुझे अपडेट करना था। जब मैंने इसको अपडेट किया तो उन्होंने मुझे ये कहा जी कि आपका ये मसला है तो इसको हल करें। मैंने सबसे पहले इसकी डिस्क्रिप्शन जो है वो चेंज कर दी। ये देखिए, इसकी डिस्क्रिप्शन जो थी मैंने सबसे पहले इसको चेंज कर दिया। तो फिर मैंने दोबारा इसको जो है उनको अपलोड किया अपडेट उसको वेरीफाई करने के लिए। तो उन्होंने फिर मुझे दोबारा सेम वही मेल भेज दी कि आपका अभी भी मसला चल रहा है, जैसे उन्होंने पहले मेल की थी। तो दोस्तों, मैंने दोबारा फिर इसका नाम चेंज करना बेहतर समझा। इसमें यह है कि आपको स्पेलिंग का इसमें फ़र्क डालना पड़ेगा। अब ये देखें, इसमें जस्ट मैंने एक एस ज़्यादा लगाया है, WHATS नहीं, WHATSS मैंने कर दिया है। वर्ड्स स्टेटस उर्दू एंड हिंदी, बाकी सभी कुछ वो वही का वही है, सेम पहले जैसा है। जब ये मैंने चेंजिंग कर दी तो उसके बाद जो है मेरी एप्लीकेशन अप्रूव होगी। और ये देखें आपके सामने, ये पहले भी अप्रूव थी, लेकिन ये कि जब आप इसमें अपडेट डालते हैं और अगर आपकी अपडेट रिजेक्ट हो जाती है तो जो आपकी पहले से अपलोड की गई है पुराना वर्जन वो चलता रहेगा, वो नहीं, वो रिमूव करते। लेकिन जो आप नई अपडेट दे रहे होते हैं वो उसको रिमूव कर देते हैं। तो अभी मेरी एप्लीकेशन जो है ये अप्रूव हो चुकी है और इस वक्त जो है नए लुक के साथ ये यहाँ पर अवेलेबल है। तो इसको आप इंस्टॉल करके भी चेक कर सकते हैं, इसका लुक वगैरह भी आप देख सकते हैं। और आपको इसमें स्टेटस वगैरह चाहिए तो काफ़ी स्टेटस में मैंने डाले हुए हैं। इस पर भी मैं इंशाल्लाह जल्द ही वीडियो बनाऊंगा कि ऐसी एप्लीकेशन आप कैसे बना सकते हैं, और कॉपी के साथ, कॉपी टेक्स्ट और शेयर बटन के साथ आपको जो है बनाने में मैं आपकी हेल्प करूंगा इंशाल्लाह। मैं जल्द ही, क्योंकि थोड़ा सा बिजी हूँ काम की वजह से, इसलिए मैं मतलब कि ये बना नहीं पा रहा, लेकिन कोशिश मेरी पूरी है कि मैं इंशाल्लाह आपको ऐसी ही एप्लीकेशन बनाने की वीडियोस जो हैं बना के आप लोगों को जो है मैं दिखा सकूं। और कोशिश मेरी ये है कि मैं इस तरह का एक पूरा जो है कोर्स बनाऊं और बनाने के बाद उसकी एप्लीकेशन बना के आप लोगों को ये दे दूं, ताकि आप जो है कंप्लीट उसमें स्टेप बाय स्टेप जो है पार्ट 1 से लेके जितने भी पार्ट्स उसके हों आप देख सकें। दोस्तों, अगर हम कुछ लोग जो हैं इस पर, वैसे इनकी जो इन्होंने प्राइवेसी अपनी रखी थी, पॉलिसी वगैरह इनकी थी, प्राइवेसी पॉलिसी, उसमें इन्होंने लिखा था कि आप डायरेक्ट व्हाट्सअप नहीं लिख सकते। जैसे व्हाट्सअप है, हाँ आप लिख सकते हैं स्टेटस फॉर व्हाट्सअप, ठीक है, इस तरह से कुछ था। लेकिन मैंने ये भी ट्राई किया था तो उन्होंने उसको भी रिजेक्ट कर दिया। तो सबसे पहले बेहतरीन हल यही है कि आप पहले प्ले स्टोर पर सर्च कर लें, जो नाम आपने रखना है उसको सर्च कर लें। अगर आपका उस तरह का सिमिलर उससे मैच करता हुआ आ रहा है आपके सामने, तो आप उसमें थोड़ी सी चेंजिंग करें। और जैसे अभी देखिए, मैंने वर्ड्स की जगह
ڈبل ایس لگا دیا ہے، تو اس طرح سے آپ کچھ اس میں لگا کے اضافی یا کم کر کے آپ اس کو اپلوڈ کر دیں تو انشاءاللہ آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ ریجیکٹ نہیں ہوگی۔ دوستو اس میں اپلیکیشن میں آپ کو ایک اور بات کا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ جو آپ کا آئیکن ہو، ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو نیٹ میں سے اٹھا رہے ہیں یا پکچر میں سے لے رہے ہیں تو کائنڈلی اس کو دیکھیں، اس کو جو ایڈٹ کر لیا کریں۔ ابھی یہ دیکھیں میں نے جو ہے یہ جو واٹس کا جو آئیکن ہے اس میں دیکھیں آپ، اس میں 3 چیزیں ہیں۔ ایک نیچے ہے واٹس ایپ والا، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں نیچے واٹس ایپ والا، ٹھیک ہے، یہ الگ سے ہے۔ اس کے اوپر یہ جو دائرے والا آ رہا ہے یہ الگ سے ہے، اور اس کے اندر میں نے خود سے یہ لکھا ہے 1000+ واٹس اسٹیٹس۔ تو اس طرح سے اس میں سے آپ نے کچھ اس طرح ایڈٹ کر کے اس کو 2-3 کو ایک ملا کے بنا لینا ہے، اس پر آپ کو کاپی رائٹ نہیں آئے گا، اس پر آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ نہیں ہوگی۔ بالکل وہی اٹھا کے آپ نے اس کو اپلوڈ نہیں کر دینا۔ سیم اسی طرح سے آپ کا نام ہے کہ سیم ٹو سیم آپ نے وہ نام نہیں دینا، اس میں کچھ چینجنگ کرنی ہے تو اس میں بھی آپ کا ایشو نہیں آئے گا۔ تو یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ یہاں پر جو ہے آپ کا اگر بالفرض آپ پکچر کی بنا رہے ہیں تو پکچر ایسی ہونی چاہیے جو کہ ریالٹی فری ہوں، جو کہ جس پر کاپی رائٹ کا ایشو نہ آتا ہو، وہ پکچر وہاں پر شو کریں، ادروائز دوسری آپ نہیں کریں۔ کیونکہ اگر آپ دوسری اس میں تصویریں شو کر دیں گے جیسے یوٹیوب کی ویڈیوز ہوگی، اگر وہ ولگر ہوں گی، سیکشول ہوں گی، تو بھی آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نے کسی اور کی ویڈیو اٹھا کے اس میں کی ہوگی تو کوئی بندہ بھی آپ کو جو ہے اس کا آپ کے خلاف جو ہے وہ کر سکتا ہے، شکایت لگا سکتا ہے، تو اس پر آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جائے گی۔ اور اگر کوئی ایسی آپ نے پکچر اس میں ڈال دی ہے جو کہ پہلے سے کاپی رائٹڈ ہے تو آپ کو فوراً اسی وقت اس کا مل جائے گا، آپ کو اس کا جو ہے کلیم ہو جائے گا آپ کے اوپر، اور آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ کر دی جائے گی۔ اور اگر بالفرض آپ کر بھی لیتے ہیں لیکن کوئی بندہ جس کی وہ پکچر بنائی ہوئی ہے اور وہ رجسٹرڈ ہے اور اس کا کاپی رائٹ کا ہے، تو وہ اگر آپ کے اوپر کلیم کرتا ہے تو آپ اس کا کلیم جو ہے وہ چل جائے گا اور آپ کی اپلیکیشن یا آپ کی اپڈیٹ پھر ریجیکٹ کر دی جائے گی۔ تو اسی طرح دوستو ڈسکرپشن بھی آپ کے پاس، ڈسکرپشن بھی آپ خود سے لکھیں۔ اگر آپ نے کسی کی اٹھانی ہے یا کاپی کرنی ہے، مطلب کہ نقل بھی اگر مارنی ہے تو عقل سے مارنی ہے، تو کاپی جو ہے اگر آپ نے کرنی ہے تو اس میں خود سے کچھ ایڈٹ کریں، اس میں کچھ نہ کچھ زیادہ لگا دیں تاکہ آپ کی ڈسکرپشن بھی جو ہے وہ سیم کی سیم نہ لگے اور نہ دکھے۔ یہ موبائل لے کے تصویریں تھوڑا اس کو اچھے سے بنائیں، جو اس کا لک ہے اس کو پیارا سا بنائیں تاکہ لوگ دیکھیں اٹریکٹ ہوں اس کی طرف کہ بھی واقعی اس میں اچھا ہے، کچھ دکھنے والا ہے۔ تو مین ہے کہ اپلیکیشنیں تو سارے بندے بنا لیتے ہیں لیکن اس میں آپ جو ہے تھوڑا سا اس میں کوشش کریں کہ اس کا لک اچھا بنانے کی، لک پہ ساری بات ہوتی ہے۔ ابھی سٹیٹس والی اپلیکیشنیں آپ دیکھیں لاکھوں کے حساب سے مل جائیں گی آپ کو، لیکن اس میں لوگ جو ہے کچھ سٹیٹس کو بھی پسند کرتے ہیں اور زیادہ تر جو ہے وہ لک کو پسند کرتے ہیں کہ اس میں لک جو ہے وہ اچھا ہونا چاہیے۔ سٹیٹس تو سبھی کے پاس تقریباً سیم ہی ہوں گے، رلتے ملتے مل ہی جائیں گے۔ تو اس طرح سے آپ کا لک تھوڑا سا اچھا ہونا چاہیے، اس میں فیسلٹی ہونی چاہیے، کاپی شیئر کا بٹن ہونا چاہیے اس میں، یا اسکرین شاٹ کا بٹن ہونا چاہیے، اپلیکیشن ایزی ہونی چاہیے۔ تو اس طرح سے کچھ چیزیں ہیں، اگر آپ اس پہ تھوڑا دھیان دیں گے تو انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ تو دوستو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بناؤں گا جو لوگ جو ہے یہ انویلڈ کلک کے بارے میں، جو کہ کچھ بندے جو ہیں یہاں پر ابھی مینولی کلک کر کے خود سے کر کے کمانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بالکل غلط ہیں۔ بہت سے بندوں نے اس بات کا بہت ہی برا امپریشن جو ہے چھوڑا ہوا ہے۔ ابھی بہت سے لوگوں کی مجھ سے بات ہوئی ہے، وہ یہی بات کر رہے ہیں بار بار کہ جی ہمیں کچھ ایسی اپلیکیشن دیں کہ ہم خود کلک کر کے اس پر جو ہے ہم اس میں پیسے کما لیں، یہ بہت اچھا کام ہے۔ تو یہ میرے حساب سے ٹھیک نہیں ہے۔ آپ محنت کریں انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے اس میں آپ کو بہت آپ کو برکت دے گا اور اس میں آپ کی جو اچھی ارننگ آنی شروع ہو جائے گی، لیکن اگر آپ لیگل کام کریں گے، انلیگل کام آپ نہیں کریں۔ کیونکہ انویلڈ کلک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الحمدللہ میرے پہلے شروع ہوئے تھے انویلڈ کلکس، اور ابھی انویلڈ کلکس بالکل کم ہو گئے ہیں، ختم ہونے کے برابر آ گئے ہیں، کیونکہ میں نے ان کو پتہ ہے کہ یہ بندہ انویلڈ کلک نہیں کر رہا، خود سے اپنے آئی پیز یا پھر آئی پیز چینج کر کے وہ یہ کام نہیں کر رہا، تو انہوں نے میرے انویلڈ کلک جو ختم کر دیے ہیں۔ انشاءاللہ پیمنٹ آپ کو نیکسٹ جیسی وہ ابھی آ چکی ہے تو میں آپ کو ان قریب ہی ویڈیو بنا کے دکھا دوں گا میرے انویلڈ کلکس جو ہیں وہ کتنے سے کتنے کم ہو گئے ہیں۔ تو اس میں آپ کہیں گے جی ہم ایسے کما لیں گے ایسے، تو یہ بات غلط ہے۔ تو انشاءاللہ طریقہ آپ کو میں بتاؤں گا، آپ کو ایک پورا کورس بنا کے اس میں انشاءاللہ سمجھاؤں گا کہ کیسے اس کی اپلیکیشنیں بنائیں، اور کچھ تھاٹ جو ہے آپ کچھ الگ سے رکھیں کہ ہر بندہ اس کو دیکھے اور فوراً اس کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کریں، کچھ ایسی چیزیں یونیک چیزیں سوچیں، تو انشاءاللہ آپ کی اپلیکیشن جلد سے جلد ہو جائے گی۔ اور ہو سکے تو اس کو پروموٹ بھی کریں، ایڈ ورڈ کے تھرو آپ اس کو پروموٹ کریں تو آپ کی اپلیکیشن جلد چڑھ جائے گی۔ یہ اپلیکیشن میں نے پروموٹ کی تھی ایڈ ورڈ کے تھرو اور الحمدللہ یہ اپلیکیشن میری اچھی چل رہی ہے ابھی۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں جلد نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔